अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। टुडे विद हफीज़ खान के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान और मेरा ये वीलाग जो फ्रेश वीलाग है ये काफ़ी दिनों के बाद आप तक पहुंच रहा है। बहुत सारी मुसीबत रही कुछ इस किस्म की कि मैं ना तो कोई वीलाग बना सका और ना आपसे कोई मकालमा कर सका। आज भी शायद मैं ये वीलाग ना बना पाता अगर आज शाम टीवी पर मैं ख़बरों में मैंने जिस तरीके से डॉक्टर्स पर, यंग डॉक्टर्स पर G9 इस्लामाबाद में पुलिस का तशद्दुद हो रहा था, अगर वो मैं ना देखता तो मैं ये बात आज शायद ये वीलाग भी आज मैं ना बना पाता और कुछ दिन के लिए इसे मज़ीद मौखर रखता। इस पर मैंने पहले भी वीलाग किया था कि डॉक्टर्स के लिए जो हमारा नया अब बना है PMDC की जगह पे पाकिस्तान मेडिकल कमीशन, तो उसमें एक ऐसी शिक रख दी गई है कि जो भी डॉक्टर्स पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेजेस से MBBS या BDS करके निकलेंगे तो उन्हें प्रैक्टिस का लाइसेंस हासिल करने के लिए एक और इम्तिहान देना पड़ेगा। कहा जाता है कि वो तो बस एक पर्चा होगा। अभी मैं जो उसके PMDC साहब का और मौजूदा जो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन है जो उसके चेयरमैन साहब हैं जो या उसके जो सदर हैं उनकी मैं गुफ्तगू सुन रहा था मुजीबुर रहमान शामी साहब के प्रोग्राम में, तो मुझे हैरत हो रही थी कि अगर ये इम्तिहान कोई अहमियत नहीं रखता। वो कह रहे थे जी हमने तो बड़े आसान से सवाल बनाते हैं और वो सवाल होते हैं कि जो एक आम डॉक्टर भी दे सकता है। तो फिर जब आपने उस टेस्ट का मेयार इतना गिरा हुआ रखा है तो फिर आप वो टेस्ट ले क्यों रही हैं? मेरा जो नुक्ता नज़र था, मैंने इसमें पहले जो जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, मैंने एक वीलॉग किया था। पहले ये होता था कि FSC करने के बाद मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले होते थे, MBBS होता था या BDS होता था और उसके बाद डॉक्टर्स को PMDC वो लाइसेंस जारी करता था ताकि वो अपनी प्रैक्टिस कर सके। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल कमीशन के नाम से इदारा था PMDC का। तो फिर हुआ क्या कि बंदर बांट और लूट मार के नाम पे, और वो जो लूट मार के बराह रास्त निशाना बनते हैं, माशी तौर पर वो वालिदैन बनते हैं, और जो ज़हनी खलफशार और ज़हनी तशद्दुद का निशाना बनते हैं वो बच्चे बनते हैं कि जिन्होंने FSC का इम्तिहान बड़ी मुशक्क़त और मेहनत से दिया होता है। कोई राजनपुर से दे रहा होता है और कोई अटक से दे रहा होता है। तो उन तमाम को लाहौर के लोगों के साथ मिलाकर बिठा दिया जाता है और फिर वो एकेडमियाँ वजूद में आ गई और फिर पेरेंट्स हज़ारों रुपए खर्च करके उनमें बच्चों को एक दिन के एंट्री टेस्ट के लिए तैयार करते हैं। और वो एंट्री टेस्ट जिसका दुरुस्त होना या जिसकी इंटीग्रिटी पे हमेशा से क्वेश्चन मार्क रहा है, और इस साल तो हद हो गई है कि ग्रुप्स में वो लिया गया और ऑनलाइन लिया गया और उसमें ये किया गया कि पेपर्स का मेयार ही बराबर नहीं था। तो कैसे आप लोगों को ये कह सकते हैं कि जब हमने एक बराबर का मेयार रखने के लिए ये टेस्ट ले रहे थे, और इसी की जो असास थी वो यही थी कि तमाम लोगों के लिए पाकिस्तान में या पंजाब में जितने हमारे एजुकेशन बोर्ड्स हैं उनका मेयार बराबर रखने के लिए ये टेस्ट लिया जाए। तो जब आप ये टेस्ट ही ग्रुप्स में ले रहे हैं फिर तो आपकी वो बुनियादी असास ही ख़त्म हो गई जिसकी बुनियाद पर आपने ये टेस्ट शुरू किया था। चलें, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज भी होता रहा, सब कुछ होता रहा, और वो जो एकेडमीज़ बनाने वाले और टेस्ट की तैयारी करवाने वाले वो करोड़ों नहीं, अरबों नहीं, खरबों पति हो गए पूरे पंजाब में। और फिर आपने देखा होगा कि फिर एक और टेस्ट ला दिया गया, और उसकी तौजीह क्या दी जा रही है कि जब हमारे डॉक्टर्स बैरून मुल्क जाते हैं, UK जाते हैं, अमेरिका जाते हैं या किसी और मुल्क में जाते हैं, तो वहाँ तो उन्हें टेस्ट देने पर एतराज़ नहीं होता लाइसेंसिंग टेस्ट के लिए, जिसे नेशनल लाइसेंसिंग एग्ज़ामिनेशन का नाम दिया गया है, तो उस पर एतराज़ नहीं होता। तो पाकिस्तान में वो क्यों मोतरज़ हैं? इसलिए कि बाहर वाले इसलिए आपका इम्तिहान लेते हैं, आपके जो मेडिकल ग्रेजुएट्स जाते हैं वहाँ पर, कि उन्हें हमारे जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है उस पर एतमाद नहीं है। वो अपने मयार के मुताबिक वो इम्तिहान लेना चाहते हैं, लेकिन जब हम अपने स्टैंडर्ड को खुद ही डिस्क्रेडिट करेंगे, जब अपनी इंटेग्रिटी को हम खुद ही डिफीट करेंगे ये कहकर कि ये जो मेडिकल कॉलेजेस बनाए गए हैं, अब जो तमाम बड़े बड़े मेडिकल कॉलेजेस थे सरकारी,
وہ تمام میڈیکل یونیورسٹیز بن چکے ہیں اور پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں بے پناہ اضافہ ہوا، اور وہ جو فیسیں ہیں وہ ڈالرز میں لی جاتی ہیں، جہاں پر لاکھوں روپے ہر سال۔ تو پھر وہاں کے جو گریجویٹ باہر نکلتے ہیں اور ہماری یونیورسٹیوں سے امتحان دے کر، ہماری میڈیکل یونیورسٹی سے امتحان دے کر، تو پھر ہم اپنی یونیورسٹی کے معیار کو جب خود ڈسکریڈٹ کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ باہر والے تو پھر ہمارے ساتھ اس سے بھی برا سلوک کریں گے کہ ہمیں بھی اپنے اداروں پر یقین نہیں ہے، ہمیں بھی اپنے اداروں پر اعتماد نہیں ہے، ہمیں اپنے میڈیکل کالجز کی تعلیم پر یقین نہیں ہے، تو ہم بھی ان کا ٹیسٹ لے رہے ہیں۔ میرے خیال میں اس سے زیادہ فضول حرکت نہیں ہو سکتی۔ اس کا بوجھ کیا ہے؟ یہ صرف ایک پیپر کی بات نہیں ہے، یہ پورے نظام کو، ہماری میڈیکل کی تعلیم کے نظام کو ڈسکریڈٹ کرنے کی بات ہے۔ یہ ایک پرچہ نہیں ہے چھوٹا سا کہ جس میں وہ بتا رہے تھے تقی صاحب کہ جناب چھوٹے چھوٹے سوال ہوں گے اور چھوٹی چھوٹی باتیں ہوں گی، عام سی باتیں ہوں گی، تو پھر جیسے میں نے پہلے عرض کہا آپ کو لینے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ اپنے نظام کو ڈسکریڈٹ کرنے پہ کیوں تلے ہوئے؟ پھر وہ بار بار کہتے تھے کہ جناب ہم نے تو یہ کیا ہے، کہ ہم نے تو یہ قانون بن گیا، حکومت نے بنایا ہے اور پھر اس کو ایک آنریبل ہائی کورٹ نے بھی انڈورس کر دیا ہے۔ تو جناب یہ قانون بنانے والے کون ہوتے ہیں؟ میں اس شعبے سے وابستہ رہا ہوں۔ قانون بناتے ہیں وہی جو ڈرافٹ لے کر آتے ہیں، جو مدر ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے۔ یہ قانون جو بنایا گیا یہ آپ ہی لوگوں نے بنایا ہوگا اور یہ پھر گیا ہوگا لا منسٹری میں، اور لا منسٹری سے اس کی اپروول ہوئی ہوگی، جو آپ نے بنایا ہوگا اس میں ٹھپا لگا ہوگا، لا منسٹری دیکھا ہوگا کہ اس میں کوئی چیز ایسی تو نہیں ہے کہ جو پاکستان کے آئین کے خلاف ہو یا ہمارے مذہب کے خلاف ہو، تو اس میں کیا ہونا تھا۔ لیکن اصل بات جو یہ ہے کہ آپ اپنے نظام کو ڈسکریڈٹ نہ کریں، آپ اس کو امپروو کریں، آپ اس کو بہتر بنائیں۔ میں نے پہلے بھی مثال دی تھی وہ بادشاہ یا ایک نواب کی، جو اپنے دودھ پر جس نے چیک لگائے تھے اور آخرکار اس کو پانی پینے کو ملا تھا۔ تو ہمارے یہاں بھی یہی ہوگا، آپ کتنے چیک لگاتے چلے جائیں گے، آپ کیا کچھ کرتے چلے جائیں گے، حاصل وہی ہوگا کہ جو آج G9 کی سڑکوں پر ہو رہا تھا، یا جو چند ہفتے پہلے لاہور میں برکت مارکیٹ میں پاپ ہو رہا تھا، کہ آپ اپنے ڈاکٹرز کو، کہ جو برین ہے سوسائٹی کا، سب سے جو بڑی ہوتی ہے اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ، اعلیٰ ذہن کے لوگ، وہ میڈیکل کے شعبے میں جاتے ہیں یا انجینئرز بنتے ہیں۔ انجینئرز کے ساتھ تو آپ نے بہت برا حال کر دیا، اب ڈاکٹرز کا پیشہ بچائیے، ان کو مجبور نہ کیجیے کہ وہ آپ کا ملک چھوڑ کر باہر چلے جائیں۔ جب انہیں ایک پولیس کانسٹیبل پیٹے گا یا آپ انہیں اتنا وہ کر دیں گے، ریئیکشنری کر دیں گے کہ وہ پولیس پر حملہ آور ہونے کی کوشش کریں گے، تو یہ سوچیے کہ ایک پڑھا لکھا ہے، ایک ذہین ڈاکٹر جب کسی پولیس والے پہ حملہ کرتا ہے تو وہ عوامل کیا ہوں گے؟ کیا وہ گالیاں کسی نے سنی ہیں؟ لوگوں نے صرف تصویریں دیکھی ہیں، لوگوں نے وہ گالیاں نہیں سنی جو پولیس والے ان کو دے رہے تھے۔ تو یہ ساری باتیں پاکستان کے خلاف جاتی ہیں۔ ہم صرف اپنی اتھارٹی قائم کرنے کے لیے کہ ہم نے ایک میڈیکل کمیشن بنا دیا ہے اور جگہ جگہ ہم نے بیریئرز لگا دیے ہیں، بیریئرز نہ لگائیں، اپنی ایجوکیشن کے لیول کو امپروو کریں۔ ہاں بھلے سے جو باہر سے کر کے آتے ہیں، ان ملکوں سے کر کے آتے ہیں کہ جن ملکوں کی ڈگریوں پر اعتراض نہیں ہے تو آپ لگائیں ٹیسٹ، ان پہ کریں، جیسا کہ ہماری ڈگریوں پر باہر والے انہوں نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اور وہ اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں۔ لیکن اپنے نظام کو کہیں بھی ڈسکریڈٹ نہیں کیا جاتا۔ پوری دنیا میں اپنے نظام کو، اپنے تعلیمی نظام کو، اپنے تعلیم معیار کو کہیں ڈسکریڈٹ نہیں کیا جاتا۔ تو یہ مذاق اب پاکستان میں بند ہو جانا چاہیے۔ یہ جو کمائی کے رستے ڈھونڈے جاتے ہیں نا کہ جناب اتنی فیس داخل کرا دیں، ایک پیپر ہی تو ہے، یہ ایک پیپر نہیں ہے، یہ پیپر کا معاملہ نہیں ہے، جیسے میں نے پہلے آپ سے عرض کیا۔ یہ آپ اپنے پورے نظام تعلیم کو مسمار کرنے جا رہے ہیں اور اس سے باز آ جائیں آپ۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی گفتگو کہ جو میں نے آپ سے کی ٹوڈے ود حفیظ خان میں۔ اگر یہ آپ کو اچھی لگی ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ، اور اس دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمارے پاکستان کو قائم رکھے، ہم سب کو سلامت رکھے، خوشیاں دے پاکستان میں، اور اس قسم کی ناروا پابندیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔